کون سا گھر ہے جس میں جھگڑا نہیں ہوتا؟ کون سا گھر؟ حضرت ابن عباس کی روایت ہے کہ جنت میں نور کی چمک اٹھے گی تو سارے منہ جاتے ویکھن گئے نور کتھوں آیا، جنت ساری نورانی، نور کتھوں آ گیا؟ تو ان سے کہا جائے گا جنت الفردوس میں علی و فاطمہ کسی بات پہ مسکرائے ہیں، ان کے دانتوں سے جو نور نکلا ہے اس نے جنت کو روشن کر دیا۔ ٹھیک، ہوں اس توتے میں کی سناواں؟